لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو البارئ المصور له الأسماء الحسنى
يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. الحمد لله ہمارے سامنے ابھی کلام مجید کی تلاوت ہو رہی تھی, ہم اسے سن رہے تھے. اللہ تبارک و تعالیٰ کا کلام ایسا مبارک کلام ہے کہ جتنا ہم اسے پڑھتے جائیں گے پڑھنا ہی دل بھولتا ہے, اور اسی طرح جتنا ہم اسے سنتے جائیں گے تو ہمارے ایمان میں حلاوت پیدا ہوتی جائے گی اور ایمان میں ترقی پیدا ہوتی جائے گی, کیونکہ وہ کلام اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانوں کو جو دیا ہے ہدایت کے لیے دیا ہے. یہ کلام ہی ہمیں ایسا راستہ بتلاتا ہے جو ہمیں کامیابی کی طرف لے جانے والا ہے, اور یہ کلام مجید جس پر نازل ہوا وہ ہمارے اور آپ کے آقا محبوب دو عالم سرور کونین راجدار وقحہ محبوب کبریا نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک ذات گرامی ہے. اور اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کے بعد کسی کا مقام اور مرتبہ ہے تو وہ صرف اور صرف میرے اور آپ کے آقا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے, جن کے صدقے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ ساری کائنات کو سجائی ہے, جن کے طفیل اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس ساری دنیا کو بخشا ہے, اور جن کے طفیل اللہ تبارک و تعالیٰ نے سارے نظام کو چلایا ہے, جن کو اگر دنیا میں مبعوث کرنا نہ ہوتا تو یہ ساری کائنات کو وجود نہ بخشا ہوتا. جن کے صدقے میں ہم دنیا میں آئے ہیں ان کی حمد و ثنا, ان کی تعریف بھی ہم پر ضروری ہے, کیونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث پاک میں فرمایا ہے, لا یؤمن احدکم حتی یکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین, یعنی ایمان والوں کو ساری چیزوں سے زیادہ اللہ کی محبت اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہونی چاہیے. بس نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گلہائے عقیدت پیش کرنے کے لیے میں شہر سلاسی پیٹ کے مشہور معروف ناخا حافظ محمد معین الدین کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ آئے اور نعتیہ کلام سے اپنے محفل کو سجائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تخیل طواف حرم کر رہا ہے, تخیل طواف حرم کر رہا ہے, تصور میں طیبہ نظر آ رہا ہے, تخیل طواف حرم کر رہا ہے, تصور میں طیبہ نظر آ رہا ہے, تخیل طواف حرم کر رہا ہے, تصور میں طیبہ نظر آ رہا ہے, میں
सोया थसल्ले आला कहते कहते, मैं सोया थसल्ले आला कहते कहते, शहीदी का रोज़ा नजर आ रहा है, मैं सोया थसल्ले आला कहते कहते, शहीदी का रोज़ा नजर आ रहा है। कसम है तुम्हें जाहिदों अब न छेड़ो, अभी सूरह वज़ुहा पढ़ रहा हूँ। कसम है तुम्हें जाहिदों अब न छेड़ो, अभी सूरह वज़ुहा पढ़ कलामे इलाही की सब आयतों में, कलामे इलाही की सब आयतों में मोहम्मद का चेहरा नजर आ रहा है, कलामे इलाही की सब आयतों में मोहम्मद का चेहरा नजर आ रहा है। समझ सोच कर तुम कदम अपना रखना, ये शहर नबी है जरा तुम संभलना। समझ सोच कर तुम कदम अपना रखना, ये शहर नबी है जरा सबल्ला, अदब की जमी है अदब ही से चलना, अदब की जमी है अदब ही से चलना, वो शहर मदीना नजर आ रहा है, अदब की जमी है अदब ही से चलना, वो शहर मदीना नजर आ रहा है। चलो सर के बल ये मकाम अदब है, वहाँ सोने वाला वो महबूब रब है। चलो सर के बल ये मकाम अदब है, वहाँ सोने वाला वो महबूब रब है, वो जिसमें लगाते हैं जिब्रील झाड़ू, वो जिसमें लगाते हैं जिब्रील झाड़ू, वो पुरनूर रोज़ा नजर आ रहा है, वो जिसमें लगाते हैं जिब्रील झाड़ू, वो पुरनूर रोज़ा नजर आ रहा है। बहुसने नजर मुतलिब ने ये देखा कि ताज़ीम आका में काबा झुका है, बहुसने नजर मुतलिब ने देखा कि ताज़ीम आका में काबा झुका है,
निगाहें जो उठी दरे आमना पर, निगाहें जो उठी दरे आमना पर, वो काबे का काबा नजर आ रहा है। तखय्युल तवाफे हरम कर रहा है, तसव्वुर में तैबा नजर आ रहा है। मैं सोया हूँ सल्ले आला कहते कहते, शहीदी का रोजा नजर आ रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह, अभी हमने आते रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपनी महफिलों को और अपने दिलों को उजागर कर रहे थे, और हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुबारक तज़किरा हम नातिया अंदाज में सुन रहे थे। अब मैं आगे की कार्रवाई को आगे बढ़ाते हुए कुरान जो आज तकमील कुरान मजीद है उसी की निस्बत से जो तीन सूरे बाकी रह चुके हैं उसका तर्जमा और मुख्तसर तफसीर सामने पेश की जाएगी। उसके बाद इंशाअल्लाह मेहमान मुकर्रमीन हज़रत मौलाना मुफ्ती असलम सुल्तान साहब सदर जमीयतुल उलमा ज़िला संगरेड़ी, और इसी तरह हज़रत मौलाना हशमत अली साहब नायब सदर जमीयतुल उलमा ज़िला संगरेड़ी के कीमती खिताबात सुनेंगे। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، سورة الإخلاص مكية، بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد، सूरह इखलास मक्का मुकर्रमा में नाजिल हुई और इसमें चार आयतें और एक रुकू है। शुरू अल्लाह के नाम से जो सब पर मेहरबान है, बहुत मेहरबान है। कह दो, बात यह है कि अल्लाह हर लिहाज से एक है। बाज़ काफिरों ने हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा था कि आप जिस खुदा की इबादत करते हैं वो कैसा है, उसका हसब नसब बयान करके उसका तआरुफ़ तो कराइए। इसके जवाब में ये सूरत मुबारका नाजिल हुई। बात यह है कि अल्लाह हर लिहाज से एक है। यह कुरान करीम के लफ्ज़ अहद का तर्जमा करने की कोशिश की गई है। सिर्फ़ एक का लफ्ज़ उसके पूरे माने ज़ाहिर नहीं करता। हर लिहाज से एक होने का मतलब ये है कि उसकी ज़ात इस तरह एक है कि उसके न अज़ा हैं न हिस्से हैं
اور نہ اس کی صفات کسی اور میں پائی جاتی ہیں، وہ اپنی ذات میں بھی ایک ہے اور اپنی صفات میں بھی ایک ہے۔ اللہ ہی ایسا ہے کہ سب اس کے محتاج ہیں، وہ کسی کا محتاج نہیں ہے۔ یہ قرآن کریم کے لفظ الصمد کا ترجمہ کیا گیا ہے۔ اس لفظ کا مفہوم بھی اردو کے کسی ایک لفظ سے ادا نہیں ہو سکتا۔ عربی میں صمد اس کو کہتے ہیں جس سے سب لوگ اپنی شکایت میں مدد لینے کے لیے رجوع کرتے ہوں اور سب اس کے محتاج ہوں اور وہ خود کسی کا محتاج نہ ہوں۔ عام طور سے اختصار کے پیش نظر اس لفظ کا ترجمہ بے نیاز کیا جاتا ہے، لیکن وہ اس کے صرف ایک پہلو کو ظاہر کرتا ہے کہ وہ کسی کا محتاج نہیں، لیکن یہ پہلو اس میں نہیں آتا کہ سب اس کے محتاج ہیں۔ اس لیے یہاں ایک لفظ سے ترجمہ کرنے کے بجائے اس کا پورا مفہوم بیان کیا گیا ہے۔ نہ اس کی کوئی اولاد ہے اور نہ وہ کسی کی اولاد ہے۔ یہ ان لوگوں کو تردید ہے جو فرشتوں کو اللہ کی بیٹیاں کہتے تھے، یا حضرت عیسیٰ اور حضرت عزیر علیہ الصلاۃ والسلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ کا بیٹا قرار دیتے تھے، اور اس کے جوڑ کا کوئی بھی نہیں ہے، یعنی کوئی نہیں جو کسی معاملے میں اس کی برابری یا ہمسری کر سکے۔ اس صورت میں ان چار مختصر آیتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید کو انتہائی جامع انداز میں بیان فرمایا گیا ہے۔ پہلی آیت میں ان کی تردید ہے جو ایک سے زیادہ خداؤں کے قائل ہیں۔ دوسری آیت میں ان کی تردید ہے جو اللہ تعالیٰ کو ماننے کے باوجود کسی اور کو اپنا مشکل کشا، کارساز یا حاجت روا قرار دیتے ہیں۔ تیسری آیت مبارکہ میں ان کی تردید ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے اولاد مانتے ہیں، اور چوتھی آیت میں ان لوگوں کا رد کیا گیا ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی کسی بھی صفت میں کسی اور کی برابری کے قائل ہیں۔ مثلاً بعض مجوسیوں کا کہنا یہ تھا کہ روشنی کا خالق کوئی اور ہے اور اندھیرے کا خالق کوئی اور، یا بھلائی پیدا کرنے والا اور ہے اور برائی پیدا کرنے والا کوئی اور۔ اس طرح اس مختصر صورت نے شرک کی تمام صورتوں کو باطل قرار دے کر خالص توحید ثابت کی ہے، اسی لیے اس صورت کو سورہ اخلاص کہا جاتا ہے۔ اور ایک صحیح حدیث میں اس کو قرآن کریم کا ایک تہائی حصہ قرار دیا گیا ہے، جس کی وجہ سے بظاہر یہ ہے کہ قرآن کریم نے بنیادی طور پر تین عقیدوں پر زور دیا ہے: توحید، رسالت اور آخرت۔ اور اس صورت نے ان میں سے تین توحید کے عقیدے کی پوری وضاحت فرما دی ہے۔ اس صورت کی تلاوت کے بھی احادیث میں فضائل وارد ہیں۔ سورۃ الفلق مدنیہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اعوذ برب الفلق۔ یہ سورہ فلق مدنی صورت ہے، اس میں پانچ آیتیں ایک رکوع ہیں۔ شروع اللہ کے نام سے جو سب پر مہربان ہیں، بہت مہربان ہیں۔ کہہ دو کہ میں صبح کے مالک کی پناہ مانگتا ہوں، من شر ما خلق، ہر اس چیز کے شر سے جو اس نے پیدا کی ہے، ومن شر غاسق اذا وقب، اور اندھیری رات کے شر سے جب وہ پھیل جائے۔ قرآن کریم کی یہ آخری دو صورتیں معوذتین کہلاتی ہیں۔ یہ دونوں صورتیں اس وقت نازل ہوئی تھیں جب کچھ یہودیوں نے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو کرنے کی کوشش کی تھی، اور اس کے کچھ اثرات آپ پر ظاہر بھی ہوئے تھے۔ ان صورتوں میں آپ کو جادو ٹونے سے حفاظت کے لیے ان الفاظ میں اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگنے کی تلقین فرمائی گئی ہے، اور کئی احادیث سے ثابت ہے کہ ان صورتوں کی تلاوت اور ان سے دم کرنا جادو کے اثرات دور کرنے کے لیے بہترین عمل ہے، اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رات کو سونے سے پہلے ان دو صورتوں کی تلاوت کر کے اپنے مبارک ہاتھوں پر دم کرتے اور پھر ان ہاتھوں کو پورے جسم پر پھیر لیتے تھے۔ وَمِن شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدِ، اور ان جانوں کے شر سے جو گنڈے کی گرہوں میں پھونک مارتی ہیں۔ اندھیری رات کے شر سے خاص طور پر
इसलिए पना मांगी है कि आमतौर पर जादूगरों की कार्रवाइयाँ रात के अंधेरे में हुआ करती हैं। वमिन शर्री हासिदिन इदा हसद, जानों के लफ्ज़ में मर्द और औरत दोनों दाखिल हैं। जादूगर मर्द हों या औरत, धागे के गंडे बनाकर उसमें गिरहें लगाते जाते हैं और उन पर कुछ पढ़ पढ़ कर फूंकते हैं, उनके शर से पनाह मांगी गई है। सूरतुल नास मदनिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास मलिकिन नास इलाहिन नास। ये सूरह नास मदनी है, इसमें 6 आयतें और 1 रुकू है। शुरू अल्लाह के नाम से जो सब पर मेहरबान हैं, बहुत मेहरबान हैं। कह दो कि मैं पनाह मांगता हूँ सब लोगों के परवरदिगार की, सब लोगों के बादशाह की, सब लोगों की माबूद की। मतलब ये है कि अल्लाह ताला की पनाह मांगता हूँ जो सबका परवरदिगार भी है, सही माने में सब का बादशाह भी और सब का माबूद हकीकी भी। मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास, उस वसवसे डालने वाले के शर से जो पीछे को छुप जाता है। एक मुस्नद हदीस में हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मनकूल है कि जो बच्चा भी पैदा होता है उसके दिल पर वसवसा डालने वाला शैतान मुसल्लत हो जाता है। जब वो होश में आकर अल्लाह ताला का जिक्र करता है तो ये वसवसा डालने वाला पीछे को दबक जाता है, और जब वो गाफिल होता है तो दोबारा आकर वो वसवसे डालता है। अल्लज़ी युवस्विसु फ़ी सुदूरिन्नास मिनल जिन्नति वन्नास, जो लोगों के दिलों में वसवसे डालता है, चाहे वो जिन्नात में से हो या इंसानों में से। कुरान करीम ने सूरह अनआम में बताया है कि शैतान जिन्नात में से भी होते हैं और इंसानों में भी। अलबत्ता शैतान जो जिन्नात में से हैं वो नज़र नहीं आते और दिलों में वसवसे डालते हैं, लेकिन इंसानों में से जो शैतान होते हैं वो नज़र आते हैं और उनकी बातें ऐसी होती हैं कि उन्हें सुनकर इंसान के दिल में तरह तरह के बुरे ख्यालात और वसवसे आ जाते हैं। इसलिए इस आयत करीमा में 2 किस्म के वसवसे डालने वालों से पनाह मांगी गई है। इन आयतों में अगर शैतान के वसवसे डालने की ताकत का जिक्र फरमाया गया है, लेकिन अल्लाह ताला की पनाह मांगने की तलकीन करके ये भी वाज़े फरमा दिया गया है कि अल्लाह ताला की पनाह मांगने और उसका ज़िक्र करने से वो पीछे हट जाते हैं। नीस सूरह निसा में फरमाया गया है कि उसकी चालें कमज़ोर हैं और उसमें इतनी ताकत नहीं है कि वह इंसान को गुनाह पर मजबूर कर सके। सूरह इब्राहिम में ख़ुद उसका ये एतराफ़ अल्लाह ताला ने नकल फरमाया है कि मुझे इंसानों पर कोई इख्तदार हासिल नहीं, ये तो इंसान की एक आजमाइश है कि वो इंसान को बहकाने की कोशिश करता है, लेकिन जो बंदा उसके बहकाए में आने से इनकार करके अल्लाह ताला की पनाह मांग ले तो शैतान उसका कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता। कुरान करीम का आगाज़ सूरह फातिहा से हुआ था, जिसमें अल्लाह ताला की हमद सना के बाद अल्लाह ताला ही से सीधे रास्ते की हिदायत की दुआ की गई थी, और इख्तिताम सूरह नास पर हो रहा है जिसमें शैतान के शर से पनाह मांगी गई है, क्योंकि सीधे रास्ते पर चलने में उसके शर से जो रुकावट पैदा हो सकती थी उसे दूर करने का तरीक़ा बताया गया है। अल्लाह तबारक व तआला हम सब को नफ्स और शैतान दोनों के शर से अपनी पनाह में रखे। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बल आलमीन। शाल कवर में है, देखो अंदर अंदर रूम में है, देखो ना। अल्हम्दुलिल्लाह, अभी हमारे सामने तकमील तफसीर कुरान मजीद का अमल मुकम्मल हुआ। अभी इंशाअल्लाह मुख्तसर जो अल्लाह तबारक व ताला की तरफ से जो तौफीक और हिदायत मिली थी उसी के करम से हमें आज कुरान करीम
شروع کرنے کا اور اسی طرح ہمیں اختتام تکمیل کرنے کا موقع ملا ہے، ہم اس کے شکر گزار ہیں۔ اب یہ میں سب سے پہلے میں اپنی طرف سے یہ شان پوشی چند احباب کی کرنا چاہ رہا ہوں، اس لیے کہ جنہوں نے مجھے آج یہاں تک لا کر کھڑا کیا ہے، میں سب سے پہلے ہمارے والد محترم حافظ محمد معیز الدین صاحب جن کے رہبری نے آج ہمیں یہ مقام اور یہاں تک لا کر کھڑا کیا ہے، میں حضرت مفتی اسلم سلطان صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ میرے والد محترم حضرت حافظ محمد معیز الدین صاحب جو سابق امام ہیں اس مسجد کے، جنہوں نے کئی سال تک اس مسجد میں امامت کیا ہے، ان کی شال پوشی فرمائیں۔ اور اسی طرح میں ذمہ داران کمیٹی جو یہاں پر موجود ہیں، میں ان لوگوں سے بھی گزارش کرتا ہوں کہ اور ان کی بھی شاد پوشی کا عمل کیا جائے گا۔ میں والد صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ ہمارے جو کمیٹی کے احباب ہیں، جیسے ہمارے یاد اللہ صاحب ہیں اور ہمارے رفیع صاحب ہیں اور ایوب صاحب اور اسی طرح سعید بھائی اور سمیع قریشی اور عارف بھائی، اللہ کی شال پوشی کو یاد اللہ عارف، یہ والد صاحب کی طرف سے ہے کہ جو ہمیں یہاں پر موقع ملا خدمت دین کا، اس لیے ذمہ داران کی کمیٹی کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ اور ترقی عطا فرمائے۔ عارف صاحب، اور اسی طرح ہمارے سمیع قریشی یا ان کے بھائی رفیع صاحب یا شفیع صاحب کوئی ہے تو خواجہ قریشی صاحب جو ہمارے اس مسجد کے ذمہ دار ہیں، ان کی بھی ہم شال پوشی کرنا چاہ رہے ہیں۔ تو اسی طرح ہمارے قدوس صاحب بھی یہاں پر موجود ہیں، ان سے بھی گزارش ہے کہ والد صاحب قدوس صاحب، ہمارے خواجہ قریشی صاحب، ہمارے غوث صاحب، اور ہماری موئن صاحب، اور میں اسی طرح آج کے جو ہمارے مہمان مقررین ہیں، حضرت مفتی اسلم سلطان صاحب قاسمی دامت برکاتہ مولانا، جن کے بھی والد محترم شاد ہو، اور اسی طرح ہمارے اگلے مہمان بھی حضرت مولانا حشمت علی صاحب سامی کا مبرکات ملالیا کی بھی والد محترم شاہ، تو میں بغیر کسی تاخیر کے میں جلسے کے آغاز جلسے کو آگے بڑھاتے ہوئے قرآن کی تفسیر جو یہاں پر تکمیل قرآن مجید ہوا ہے،
उसी के तालुक से हमारे सामने कुरान के अहकाम और कुरान के अतबार से जो अल्लाह तबारक व तआला ने हमें हुक्म दिया है उसकी तफसील रखने के लिए हज़रत मौलाना मुफ्ती असलम सुल्तान साहब कासमी सदर जमीयत उलमा ज़िला संगरेड़ी से अदबन गुजारिश करता हूँ कि वो हमारे सामने कुरान पाक के अतबार से रोशनी करें। हमारे जो मेहमान हैं हज़रत मौलाना हशमत अली साहब सन उनसे भी गुजारिश है कि वो कुर्सी पर हैं और इसी तरह वालिद मोहतरम हाफिज़ मोहम्मद नवाज़ुद्दीन साहब से भी गुजारिश करता हूँ कि वो भी कुर्सी पर तशरीफ़ करें। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي ونسلم على رسولنا الكريم أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى وقال الرسول يا ربي إن قوم اتخذوا القرآن مهجورا صدق الله المولانا العظيم। बुज़ुर्गान मोहतरम अज़ीज़ान गिरामी बहुत काबिल मुबारकबाद हैं आप कि क़ुरान शरीफ़ के तर्जुमे और मुख्तसर सी तफसीर को सुनकर आज उसकी तकमील का मरहला आपने अल्हम्दुलिल्लाह पूरा किया है। हमारे आका जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़रमाते हैं कि मैं तुम्हारे दरमियान में दो चीज़ें छोड़कर जा रहा हूँ, जब तक उम्मत उसको मज़बूती से थामे और पकड़े रहेगी। बल्कि एक हदीस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अपने दाढ़ों से उसको पकड़े रहो, इन्हें बहुत मज़बूती से उसके साथ उसको उसके साथ जुड़े रहो। आप अलैहिस्सलाम ने दो चीज़ों के बारे में फरमाया, उनमें एक क़ुरान शरीफ है और दूसरा हदीस शरीफ या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो खान वादा जो हदीसों का तर्जुमान हुआ करता है। आपने फरमाया इसको बहुत मज़बूती से पकड़े रहना, जब तक उम्मत का ताल्लुक़ क़ुरान शरीफ के साथ उसके अल्फाज की दुरुस्तगी उसके माने से मफहूम से वाकफियत के साथ उसके अहकाम को जानना और उस पर अमल करना और उसको दूसरों तक पहुंचाना, ये जो क़ुरान शरीफ़ के बुनियादी हुकूक़ हैं इन हुकूक़ पर मजबूती के साथ उम्मत जब तक जमी रही उम्मत सिरात मुस्तकीम पर डटी रही। लेकिन जब से उम्मत ने आहिस्ता आहिस्ता क़ुरान शरीफ़ को अपने पीठ पीछे डाला या तो उसके माने तक या उसके मफहूम तक या उसके अल्फाज तक या उसकी तफसीरों तक या उसके शान नुज़ूल तक महदूद होते रहे तो फिर उम्मत से वो खैर व बरकत निकलते चले गए। सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन की ज़िंदगियों को हम देखें, बाज़ सहाबा तो ऐसे थे जो बहुत कम सबक लिया करते थे, मसलन 40 आयतें आज लिए हैं तो उन 40 आयतों के मफहूम तफसीर तशरीह सारी चीज़ों को समझते हुए फिर अमल करते, अमल की दावत देते, फिर अगला सबक लिया करते थे। उसमें बास की इससे भी कम की भी सता रही, लेकिन हर एक ने क़ुरान शरीफ से अपना ख़ास रब्त ताल्लुक़ जोड़े रखा। बाज़ ने पूरा क़ुरान शरीफ अलिफ लाम से लेकर वन्नास तक ज़बानी याद रखने और उसके तमाम लवाजिमात के साथ
ضروری سمجھا۔ آپ کو معلوم ہے کہ ایک موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کتنا قرآن شریف کا شغف اور شوق تھا صحابہ کے زمانے میں، ایک ہی وقت میں ایک جگہ سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو تقاضا پہنچا کہ ہمیں ہمارے علاقے میں قرآن شریف کو سمجھانے کے لیے چند علماء کی حفاظ کی ضرورت ہے، بلکہ جہاں جہاں نبی علیہ الصلوۃ والسلام اسلام کی بنیادوں کو مضبوط کرنا چاہتے اور لوگوں کو اسلام کی طرف لانا چاہتے، اسلام کا نیا تعارف جہاں ہونا رہتا، وہاں آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے سب سے پہلے حفاظ اور علماء اکرام کو بھیجا، جن کا امت میں، صحابہ میں، جن کا قرآن شریف سے خاص تعلق رہا، یاد کے اعتبار سے، افہام و تفہیم کے اعتبار سے جن صحابہ کا خاص تعلق رہا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہر نئے علاقے اور تقاضے پر ان کو مقدم رکھا کرتے تھے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس لوگوں کے تقاضے اسی حیثیت سے آیا کرتے تھے کہ ہمارا علاقہ نیا ہے، اس وجہ سے آپ قرآن شریف کے عالم کو، قرآن شریف کا علم کے اندر مہارت رکھنے والے کو بھیجیں۔ تو ایک موقع پر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو اتنا بڑا تقاضا آیا کہ ان لوگوں نے کہا 70 حفاظ کی ضرورت ہے، تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک علاقے کے لیے 70 حفاظ کو تیار کر کے بھیجا۔ شاید ہمارے شہر میں بھی 70 حفاظ نہیں ہوں گے، وہ زمانے میں 70 حفاظ ایک وقت میں ایک جماعت اور ایک تقاضے کے پورا کرنے کے لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بھیجا، اور یہ بھی شرف حاصل ہے قرآن سے نسبت رکھنے والوں کو اجتماعی طور پر اتنی بڑی قربانی اور شہادت اس امت کی کسی اور طبقے کی نہیں ہوئی، اسی طبقے نے اتنی بڑی تعداد میں اللہ کے لیے اپنے جان کے نذرانے دے دیے اور شہادت کے جام نوش کر لیے۔ تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام ترغیب دیا کرتے تھے قرآن شریف کے الفاظ کے پڑھنے پر بھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں میں ہیں ہر حرف کے بدلے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ نیکی مل رہی ہے، 10-10 نیکیاں، 40-40 نیکیاں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کے فضائل بیان کی۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے زبانی قرآن شریف کو سینوں میں محفوظ رکھنے والوں کے لیے بشارتیں دیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے والدین کے لیے بشارتیں عطا فرمائی جن کے بچے قرآن شریف زیادہ یاد کر لیتے ہیں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بشارتیں یا ان کو مقدم رکھا جن کے سینوں کے اندر قرآن شریف ہوا۔ اگر کہیں تدفین کا موقع آتا اور ایک قبر میں 3-3، 4-4 لوگوں کو دفنانے کی باری آتی تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے کہ جو قرآن شریف کے اعتبار سے زیادہ بڑے عالم ہیں، جاننے والے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ ان کو مقدم رکھو۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام قرآن کی بنیاد پر آپ مصلی دیا کرتے تھے کہ یہ قرآن شریف سے ان کا زیادہ تعلق ہے، لہٰذا نماز میں ان کو ہی مقدم رکھنا چاہیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن شریف کی بنیاد پر یہ فرمایا کہ مجھ سے، میری صف میں امام سے قریب وہی لوگ رہیں جن کو قرآن شریف زیادہ یاد ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بسا اوقات غزوات کے موقع پر امارت ان لوگوں کو دی جن کے سینوں کے اندر قرآن شریف زیادہ مقدار میں ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ چھوڑ کر جا رہے ہیں، اپنا قائم مقام مدینے میں حضور نے ان کو بنایا جن کو قرآن شریف زیادہ یاد تھا۔ یہ سب فضائل بتا رہے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام امت میں شوق دلانا چاہتے ہیں کہ امت قرآن شریف سے جڑ جائے۔ چنانچہ اسی وجہ سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں اور بعد کے زمانے میں علم کا مطلب ہی تھا قرآن شریف، قرآن شریف کا یاد ہو جانا، اس کے تراجم کا سمجھ جانا، شان نزول کو سہنوں میں محفوظ رکھ لینا اور اس میں اجتہادی شان کا پیدا ہو جانا، یہ سب سے بڑے عالم ہونے کی علامت ہوا کرتا تھا۔ پھر ایک وقت آیا کہ
کہ امت نے قرآن شریف کو چھوڑا اور دوسرے علوم بالخصوص بنو عباس کا دور جب آیا، بنو امیہ کے دور کے بعد بنو عباس اور مختلف علوم اور فنون اور مختلف فلاسفہ وغیرہ سے امت آشنا ہوتے گئی اور نئے نئے علوم اور نئے نئی چیزیں تراج ترجمے ہو کر عرب میں منتقل ہوتے گئے، علم کلام کی شکل میں، فلسفے کی شکل میں، منطق کی شکل میں، طب کی شکل میں، ہندسہ کی شکل میں، تو پھر امت اس کے اندر اپنے آپ کو لگاتی گئی اور آہستہ آہستہ انہوں نے قرآن شریف کو چھوڑ دیا۔ لیکن وہی دور ہے جس دور میں امت نے قرآن شریف کو چھوڑا، امت کے زوال کی ابتدا اور آغاز بھی وہاں سے ہوئی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس امت کا عروج قرآن شریف کے اندر رکھا ہے، اور جب امت قرآن شریف کو پیٹھ پیچھے ڈال لیتی ہے تو پھر یہ امت زوال کی طرف چلی جاتی ہے۔ اس لیے میرے بھائیوں، ہمیں چاہیے کہ ہم من المہدی الی اللہد، پیدائش سے لے کر موت تک ہمارا رشتہ قرآن شریف سے ہونا چاہیے۔ کوئی صبح اور کوئی شام ایسی نہیں ہونی چاہیے کہ ہمارا قرآن شریف سے ربط نہ ہو، کوئی ہمارا معمول نہ ہو، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ صحابہ کے دور میں قرآن شریف پڑھنے کا معمول یہ تھا کہ صحابہ کم از کم ایک ہفتے میں قرآن شریف کو پورا کر لیا کرتے تھے۔ اسی وجہ سے سات منزلیں قرآن شریف کے اندر ہے کہ سات دن میں یہ امت قرآن شریف کو کسی بھی طرح سے مکمل کر لے گی۔ لیکن پھر اس کے اندر اتنا انحطاط، بعد والوں نے کہا کہ سات منزلیں نہیں ہو رہی ہیں تو لہٰذا کم از کم مہینے میں ایک قرآن شریف ہو جائے، تو ایک ایک پارے کی ترتیب بنائی گئی۔ پھر امت کے اندر اور کمی آئی تو اس میں نفس کا معاملہ کیا گیا کہ دو مہینے میں قرآن شریف ہو جائے، پھر اور اس میں ربع کا حصہ لگا دیا گیا، کم از کم چار مہینے میں قرآن شریف پورا ہو جائے، اور پھر ایک صفحہ 15-17 کی قرآن شریفیں طے کی گئیں تاکہ امت کم از کم روزانہ ایک صفحہ قرآن شریف کا پڑھنے والے بن جائے۔ لیکن انحطاط یہاں تک آ گیا۔ وہ دور تھا جس دور کے اندر ایک رات میں قرآن شریف پڑھنے والوں کی، ختم کرنے والوں کی ایک بڑی تعداد تھی، حتیٰ کہ یہ ان کو یہ حکم دینا پڑا، یہ ان کو سمجھانا پڑا کہ ایک رات میں قرآن شریف کا ختم کر لینا یہ سمجھ بوجھ کے لیے کافی نہیں ہے، لہٰذا 3 دن سے زیادہ میں قرآن شریف کو ختم کرو، یہ کہنا پڑ رہا تھا امت کو اس زمانے میں، جس زمانے میں قرآن کا اتنا شغف تھا کہ لوگ ایک رات میں قرآن شریف ختم کر رہے ہیں، تو ان کو کہنا پڑا کہ نہیں، اس کو کم کرنا چاہیے۔ آج کا حال یہ ہے کہ ایک سطر، ایک لائن پڑھنے کے لیے امت تیار نہیں ہے۔ تو میرے بھائیو، ایسے وقت میں جبکہ امت نے قرآن شریف کو چھوڑا رکھا ہے، پہلے زمانے کے نبیوں کا تذکرہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں بیان کیا ہے کہ پہلے زمانے کے نبی جن اپنی امتوں کو جو کتابیں وہ دے کر گئے تھے، چند سالوں کے بعد انہوں نے اپنی کتابوں کو چھوڑا اور اس کی وجہ سے وہ گمراہ ہوئے، تو اللہ تعالیٰ کے سامنے قیامت میں وہ نبی امت کے ساتھ اسے کہیں گے کہ میری امت کو میں نے ساری تعلیمات، حق کے حق ہونے اور باطل کے باطل ہونے کو، احکام میں خداوندی کو، معمورات کو اور منہیات کو وضاحت کے ساتھ رکھا تھا، پھر آپ کی یہ قوم کیوں گمراہ ہوئی؟ تو نبی کہیں گے وَقَالَ الرَّسُولُ يَا رَبِّ إِنَّ قَوْمِ اتَّخَذُوا هَذَا الْقُرْآنَ مَهْجُورًا، میری یہ امت کی گمراہی کی وجہ یہ نہیں ہے کہ میں نے تبلیغ کے اندر کچھ کمی کی ہو، میں نے احکام کے پہنچانے میں، عوامر کو سمجھانے میں، نواہی کی گندگی کو بتانے میں کسی طرح کی کوتاہی کی ہو، ایسا نہیں ہے۔ ساری چیزیں صبح کی سفیدی کی طرح میں نے واضح کر دیا، لیکن یہ میری قوم ہے جس نے میرے دنیا سے رخصت ہو جانے کے بعد آپ کے احکامات کو اپنے پیٹھ پیچھے ڈالا، جس کی وجہ سے وہ گمراہ ہو گئے۔
تو جس طرح پہلے زمانے کے نبی اپنی امتوں کو کہیں گے، ایسے ہی اگر آج ہم قرآن شریف کو پیٹھ پیچھے ڈال دیں گے اور قرآن کی تعلیمات کے حاصل کرنے کی، اس کو پڑھنے کی، سننے کی اور اس کو اپنے بچوں میں پھیلانے کی فکر نہیں کریں گے، تو ہمارا حال بھی یہی ہوگا، ہم بھی وہ ان لوگوں میں ہو جائیں گے جنہوں نے قرآن شریف کو پیٹ پیچھے ڈال دیا، قرآن شریف کو چھوڑ دیا، ان لوگوں میں ہمارا شمار ہوگا۔ اس لیے میرے بھائیوں، ہر ایک مسلمان کے اوپر یہ ذمہ داری ہے، قرآن شریف کا حق ہے کہ سال میں ایک مرتبہ قرآن شریف کو ختم کیا جائے، یہ قرآن شریف کا مطالبہ ہے۔ اللہ نے قرآن شریف کو شافع اور مشفع بنایا ہے، اللہ کے سامنے کسی کو بھی قیامت میں کھڑے ہونے اور بات کرنے کی ہمت نہیں ہوگی، یہ قرآن شریف ہے، یہ اللہ کے سامنے کھڑے ہوگا، سفارش کرے گا، جو اس کا حق ادا کرنے والے ہیں اسے وہ جنت میں کھینچ کر لے جائے گا، اور جو قرآن شریف کے حقوق کو ضائع کرنے والے ہیں یہ ڈھکیل کر انہیں جہنم میں پہنچائے گا۔ یہ ہمارے دنیا کے اندر ہدایت اور سچائی اور حق اور صحیح راستے کی رہنمائی کرنے والا، قبر میں ہمارے لیے نورانیت کا ذریعہ ہے، پل صراط پر ہماری رہبری کرنے والا ہے، جنت میں درجات کے بلندی کا ذریعہ اور سبب ہے، اللہ کے سامنے ہم سے ہمارے لیے حجت کرنے والا ہمارا وکیل ہے۔ اس قرآن شریف کو ہم چھوڑ دیں گے تو میرے بھائیوں ہم بے سہارا دنیا اور آخرت میں ہو کر رہ جائیں گے۔ اس لیے قرآن شریف کو اپنے معمولات کا، اپنی زندگی کا ایک حصہ بنانا چاہیے، قرآن شریف سے اپنا خاص شغف اور تعلق ہونا چاہیے۔ اس کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی قوموں کو عروج عطا فرماتے ہیں، یہی قرآن ہے جس کی وجہ سے اللہ تعالی بہت سوں کو عزتیں عطا فرماتے ہیں، اور اسی قرآن شریف کے چھوڑنے کی وجہ سے اللہ ذلت میں امت کو مبتلا کر دیتے ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ قرآن شریف سے ہمارا خاص تعلق ہو، جس طرح سے قرآن شریف کو سن کر ہم نے آج تکمیل کی ہے۔ حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن شریف کے آداب میں فقہاء اکرام نے یہ ادب بھی لکھا ہے کہ جب بھی قرآن ختم کرو تو فوراً الف لام کے ذریعے سے اس کو شروع کر دو۔ آپ نے دیکھا ہوگا تراویح کے موقعوں پر حفاظ اکرام آخر رکعت میں قل اعوذ برب الناس پڑھنے کے فوراً بعد الف لام میم شروع کر دیتے ہیں۔ تو یہ الف لام میم شروع کرنا یہ اس لیے ہے کہ قرآن شریف صرف ایک مرتبہ ختم کر کے مطمئن ہو جانا نہیں ہے، بلکہ جو ہی ختم ہو جائے پھر اثر نو شروع کرنا ہے، جہاں ختم ہو جائے وہاں پھر شروع کر دینا ہے، اس کا موت تک کوئی اختتام ہی نہیں ہے۔ کہیں جا کر ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ اب ہم مطمئن ہو گئے، کام پورا ہو گیا، اب ہمارے لیے ضرورت نہیں ہے، ایسا نہیں کہہ سکتے۔ موت تک قرآن شریف کو پڑھنا اور پڑھانے کا معمول رکھنا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالی بہت زیادہ اس کاوش کو قبول فرمائیں اور توفیق نصیب فرمائیں کہ اس عمل کو ہم جاری رکھیں۔ میرے بھائیوں، آج کے عنوان میں جو دوسری بات کہی گئی وہ ہے حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی حیات طیبہ سے متعلق۔ ربیع الاول کا مہینہ ہے، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کا مبارک مہینہ ہے۔ اس مبارک مہینے میں ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لائے ہیں۔ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے متعلق بنیادی عقیدہ یہ ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے سچے رسول ہیں، آپ خاتم النبیین ہیں، آپ کے بعد کسی طرح کے اور نبی آنے والے نہیں ہیں۔ یہ بنیادی عقیدہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے متعلق ہے۔ آج کتنے لوگ ہیں، ہم مسجد میں دیکھ رہے ہیں، مسجد میں رہتے ہیں، ہمارا ملنا جھلنا ان لوگوں سے ہے جن کا کچھ نہ کچھ تعلق دین سے ہے۔ اگر ذرا مسجدوں سے ہم باہر نکلیں، بلکہ نکلنا ہی چاہیے، ایک
نبی علیہ السلام، ایک اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہماری حیثیت امت کی رکھی ہے اور ایک حیثیت ہماری نبی علیہ السلام کے دنیا سے چلے جانے کی وجہ سے نائب نبی ہونے کی اور نبی علیہ السلام کی تعلیمات کو انسانوں تک پہنچانے کی ایک ذمہ داری ہمارے اوپر رکھی ہے۔ ہمارا صرف نماز پڑھ لینا کافی نہیں ہوگا، ان لوگوں کی نماز بھی ناقص ہے جو نماز پڑھتے ہوئے دوسروں کی نماز کی فکر نہیں کر رہے ہیں، ان لوگوں کی زکوٰۃ ناقص ہے، ان لوگوں کے روزے ناقص ہیں جو اپنے روزوں کی تو فکر کر رہے ہیں، اپنے دین کی تو فکر کر رہے ہیں، اپنے قرآن کی تو فکر کر رہے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ امت کے دیگر لوگوں کی نمازوں کی، روزوں کی، زکوٰۃ کی، صدقات کی، دینیات کی فکر نہیں کرتے، تو ان کے یہ اعمال سب ناقص ہوں گے۔ وجہ اس کے یہ ہے کہ نبی علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے خاتم النبی کی فرق، آپ کے بعد نبوت کا دروازہ بند کر دیا گیا اور وہ سب ذمہ داری جو انبیاء علیہ السلام کی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ امت کی رکھی ہے۔ وہ سب آیتیں جن آیتوں کے اندر اللہ تعالیٰ نے براہ راست نبی علیہ السلام سے خطاب فرمایا ہے، سارے مفسرین اس بات پر متفق ہیں کہ نبی علیہ السلام کے دنیا سے رخصت ہو جانے کے بعد جن جن آیتوں میں وَإِن كُنْتَ فِي، ایسی آیتیں کہ آپ کے بارے میں کہا گیا اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر آپ وہاں ہوں، یا یہ کہا گیا یا ایوہ النبی، نبی علیہ السلام سے جہاں جہاں خطابات ہیں وہ سارے مقامات پر نبی علیہ السلام کے دنیا سے رخصت ہو جانے کے بعد، جب تک دنیا میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہیں اس وقت تک پہلے نبی پر وہ خطاب متوجہ ہوتا ہے، پھر امت کی طرف متوجہ ہوتا ہے، اور نبی کے دنیا سے رخصت ہو جانے کے بعد سب سے پہلے امت پر جو ایمان لا چکی ہے اس سے یہ مخاطب ہے، اور اس کے بعد سارے انسانوں کی طرف وہ آیت متوجہ ہوتی ہے۔ اس سے ان مفسرین کی اس بات سے اندازہ ہوتا ہے کہ نبی کے دنیا سے پردہ فرمانے کے بعد اس امت کی کتنی بڑی ذمہ داری ہے۔ حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے یہ بات کو، جس طرح کے ایک بادشاہ کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ رعایا کی دنیاوی ضرورتوں کو پورا کرے، ان کے کھانے، کپڑے، مکان کا انتظام کرنا بادشاہوں کی ضرورت کی ذمہ داری ہوتی ہے، ایسے ہی یہ امت کی ذمہ داری ہے کہ انسانیت کے دین کی فکر کرنا، دینیات کی فکر کرنا، ان کے قرآن کی فکر کرنا، ان کے اعمال کی فکر کرنا، ان کے ایمان کی فکر کرنا، یہ امت کی ذمہ داری ہے۔ آپ دیکھیں گے قرآن شریف کو اللہ تبارک و تعالی امتوں سے جو سوال کریں گے وہ سوال یہ کریں گے، ہل جاءکم نذیر، یہ نہیں پوچھا جائے گا کہ کیا امتیں تم تک گئی تھیں یا نہیں، یہ نہیں پوچھا جائے گا، ہل ذہبت، یہ نہیں کہا جائے گا کہ امت تم تک چل کر آئی تھی یا نہیں آئی تھی، یہ نہیں پوچھا جائے گا امتوں سے، امتوں سے یہ کہا جائے گا ان یہودیوں سے جو ہمارے زمانے میں ہیں، ان نصرانیوں سے جو ہمارے زمانے میں ہیں، ان بدھسٹوں سے، ان جین مذہب والوں سے، ان نان مسلم سے، اللہ یہ پوچھیں گے ہل جاءکم نذیر، ہل جاءکم بشیر، کیا تمہارے پاس اللہ کی تعلیمات کے پہنچانے والے بشیر و نذیر کوئی آئے تھے؟ وہ کہیں گے قد، اگر ان کے پاس پہنچی تھی یہ امت اور دعوت کی ذمہ داریوں کو محسوس کیا تھا اور پہنچایا، تو وہ قومیں کہیں گے قد جاءنا نذیر فکذبنا وقلنا ما نزل اللہ من شیء، وہ یہ کہیں گے ہاں ہمارے پاس وہ لوگ آئے تھے، ان کی گشتیں ہوا کرتی تھیں، ان کی ملاقاتیں ہوا کرتی تھیں، انفرادی سمجھایا کرتے تھے، اجتماعی طور پر بلایا کرتے تھے، لیکن ہم ہی تھے جنہوں نے انکار کیا تھا، تب تو حجت پوری ہو جائے گی، لیکن اگر انہوں نے یہ کہا کہ نہیں
ये लोग नहीं आए थे, इन्होंने हमको नहीं समझाया था, इन्होंने हमको नहीं बताया था। शराबी कहे कि मुझे नहीं मालूम है कि कोई शराब ना पीने वाला मेरे पास आकर उसने ये नहीं कहा था कि शराब ना पियो। जुआरी ने अगर ये कह दिया कि मुझे किसी ने नहीं कहा कि जुआ हराम है, मुझे सूद लेने वाले से किसी ने जाकर ये नहीं कहा कि सूद लेना हराम है, ये नहीं रुकाया गया, तो मेरे भाइयों हम अल्लाह के सामने जवाब दे होंगे। हमसे पूछा जाएगा जैसे हमसे हमारे आमाल सालेह के बारे में पूछा जाएगा, ऐसे ही दूसरों की गुमराही जिसको हमने अपने आंखों से देखा और दिल भी उसको बुरा नहीं समझा, यानी इस्तेतात थी, जबान नहीं चली, इस्तेतात थी, हमारा हाथ नहीं उठा उसके के उसको देखते रहे, तो कयामत में हम भी पकड़े जाएंगे। तो मेरे भाइयों हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह तबारक व तआला ने खातमुन नबियीन बनाकर भेजा है। हज़रत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने सबसे अफजल नबी बनाकर भेजा है। हज़रत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबियों के इमाम हैं, ऐसे ही खाली हमारे जैसे नहीं हैं, हमारे आका हमारे जैसे नहीं हैं। आपने बसा औकात फरमाया अय्युकुम मिसली, मेरे जैसा कौन हो सकता है, कोई नहीं है मेरे जैसा, यानी अल्लाह तबारक व तआला ने हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आम वलियों की तरह नहीं, आम इंसानों की तरह नहीं, खुतुब और अब्दालों की तरह नहीं, सहाबा की तरह नहीं, बल्कि नबियों से भी ज्यादा अफजल हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बनाया है। एक बहुत बड़े सीरत निगार हैं, उन्होंने अपनी किताब के अंदर लिखा है अल मवाहिबुल लदुनिया के अंदर कि हुजूर अलैहि सलातु वसलाम की जब बिअसत हुई तो अल्लाह तबारक व तआला ने फरिश्तों से ये कहा कि ये तमाम नबियों के इमाम, इमामुल अंबिया, खातमुल अंबिया जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। फतूफू बिहा मशारिकल अर्ज व मगारिबिहा, हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बिअसत हुई और आप दुनिया में तशरीफ लाए, फरिश्तों से ये कहा गया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मशरिक मगरिब का चक्कर लगाया जाए और घुमाया जाए, सारे जिन्नात और इंसानों के ऊपर हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को पेश किया जाए और बता दिया जाए कि आज से सरदारी चलेगी तो मोहम्मदुर रसूलुल्लाह की चलेगी, अगर लीडरशिप चलेगी, क़ियादत चलेगी, इमामत चलेगी, सियादत चलेगी तो ये मोहम्मदुर रसूलुल्लाह है इनकी चलेगी, अगर किसी को कामयाबी चाहिए इनके इनके कदमों और इनकी इत्तबा के अंदर रखी गई है। और कहा गया कि हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को सारे नबियों के जो ख़ास सिफात हैं वो सब नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के अंदर जमा कर दिए जाएं। उतूहु खुल्क आदम व मारिफत शीस व खुल्लत इब्राहीम व लिसान इस्माईल व बुशरा याकूब व जमाल यूसुफ व शिद्दत मूसा ज़ुहद ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम, नबियों के जो अलाहदा अलाहदा इम्तियाजात उनके खासियात थी वह सब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में जमा कर दिया गया। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद में हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बिअसत से पहले सारे नबियों को आलम अरवाह में जमा करके हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सबसे अफजल होने को बताया। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद सूरह आल इमरान में وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُم رَسُولٌ مُصَدِّقٌ لِّمَا مَعَكُمْ के जरिए से इसको साबित किया। आलम अरवाह में सारे नबियों की रूहें हैं, सारे नबियों से कहा जा रहा है आपको नबूवत दी जा रही है, उम्मत आप पर इस्लाम लाएगी, ईमान लाएगी, आप नबी होकर नबियों के इमाम मोहम्मद रसूलुल्लाह पर ईमान लाओ। लतुमिनुन्ना बिही वलतंसुरुन्ना, वादा करो कि मोहम्मद रसूलुल्लाह तुम्हारे ज़माने में आ जाएं, ज़रूर बिज़रूर उन पर ईमान लाओगे और उनकी मदद और नुसरत करोगे। फिर नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम दुनिया में तशरीफ लाए, आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम को मेराज की
رات میں سارے نبیوں کی امامت دکھا دلا کروا کر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے سارے نبیوں سے افضل ہونے کو سارے نبیوں پر ظاہر کر دیا گیا۔ معراج کے موقع پر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو نماز کا ہدیہ، نماز کا تحفہ دیا گیا۔ بعض روایتیں تو یہ ہیں اور واضح اور صحیح روایتیں یہ ہیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا جو معراج کا سفر ہوا تھا وہ اس طرح ہوا تھا کہ پہلے آپ مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ تشریف لے گئے، اور پھر وہاں سے آسمانوں پر تشریف لے گئے، اور پھر وہاں جنت دوزخ، اور پھر اللہ سے ملاقات کے بعد براہ راست آپ مکہ واپس تشریف لا لیے۔ اس میں ایک روایت یہ بھی بیان کی جاتی ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو جب نماز کا تحفہ دیا گیا تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام پانچ وقت کی نمازوں کا تحفہ لے کر آ رہے تھے تو سارے نبی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ دنیا میں تشریف لائے آپ کو یہاں چھوڑنے کے لیے، تو اس وقت میں مسجد اقصیٰ میں سارے نبی جمع ہوئے اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے سب سے پہلی فرض ہونے والی نماز کو سارے نبیوں کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے مسجد اقصیٰ میں پڑھایا۔ نماز فرض ہوئی، نماز کا تحفہ لے کر حضور علیہ الصلوۃ والسلام آئے، سارے نبی حضور کے ساتھ آپ کچھ رخصت کرنے کے لیے زمین پر تشریف لائے اور سب نے مل کر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی امامت میں سب سے پہلے روئے زمین کی کے اوپر دو رکعت نماز حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی امامت میں ادا فرمائی۔ اس کے ذریعے سے بھی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا مقام و مرتبہ معلوم ہوتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سارے نبیوں میں سب سے افضل ہیں۔ ایسے ہی نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرمایا قیامت کا موقع ہوگا، اس وقت میں امت پریشان ہوگی، حتیٰ کہ پچھلے نبیوں کی امتیں بھی پریشان ہوں گی، آدم علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کی امت بھی، حساب کتاب شروع نہیں ہو رہا ہے، حشر قائم ہے، سوانزے کے اوپر سورج ہے اور زمین تانبے کی بنا دی گئی ہے، پسینے میں ڈوبے ہوئے ہیں، سب کی خواہش یہ ہے کہ کسی طرح سے حساب کتاب کا عمل شروع ہو جائے۔ ایسے وقت میں ساری امتیں اپنے نبیوں کے پاس دوڑ رہی ہوں گی اور ان سے گزارش کر رہی ہوں گی، آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی امت حضرت آدم کے پاس دوڑ کر گئی ہوئی ہے اور یہ کہہ رہی ہے کہ آپ اللہ کے ہاتھوں سے بنے ہوئے سب سے پہلے انسان ہیں، آپ آدم ہیں، آپ آدم کے سارے جد امجد ہیں، آپ کو چاہیے کہ اللہ کے سامنے جا کر سفارش کریں اور یہ حساب کتاب کا آغاز ہو جائے۔ تو حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی اس وقت میں اتنے اللہ کے غصے کو، جلال کو دیکھ کر گھبرائے ہوئے ہوں گے، حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کہیں گے کہ میری ہمت نہیں ہے کہ میں اللہ کے سامنے جاؤں اور کوئی بات کروں، کہیں اللہ مجھ سے یہ نہ پوچھ لے کہ جنت میں جس درخت کے قریب جانے سے منع کیا گیا تھا آپ کیوں قریب چلے گئے تھے، میں اس کا جواب اپنے پاس نہیں پاتا، اس لیے اللہ کے سامنے جانے کے لیے تیار نہیں ہوں۔ امتیں دوڑ کر ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس، امتیں دوڑ کر موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس، امتیں دوڑ کر حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس جائیں گی، سب انکار کر دیں گے کہ نہیں، ہمارے پاس ہماری بساط اور طاقت نہیں ہے، ہم میں ہمت اور استطاعت نہیں ہے کہ آج اللہ کے سامنے ہم کھڑے ہو جائیں۔ سارے اگلے پچھلے نبیوں کی امتیں اب دوڑ کر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئیں گی اور گزارش کریں گی کہ آپ اللہ سے سفارش کر دیجئے کہ حساب کتاب شروع ہو جائے۔ حضور کہیں گے کہ ہاں میں اس کا حقدار ہوں، میں آج اللہ کے سامنے جاؤں گا، ساری انسانیت کے لیے اللہ سے سفارش کروں گا، اللہ کی حمد و تعریف کروں گا۔ چنانچہ اللہ کے عرش کے سامنے جا کر حضور علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کی حمد بیان، اسی وجہ سے آپ کا نام احمد اور آپ کا نام محمد اسی لیے ہے
احمد کے معنی ہیں سب سے انوکھی اور سب سے عمدہ تعریف کرنے والا، محمد کے معنی ہیں جس کی سب سے زیادہ تعریف کی جائے، حضور وہ ہیں جن کی سب سے زیادہ تعریف کی گئی نعتوں کے اندر، نظموں کے اندر، نثروں کے اندر، علوم و فنون کے اعتبار سے، ہر اعتبار سے حضور علیہ الصلات والسلام کی تعریف کی، ہر جسم کا ہر عضو نبی علیہ الصلات والسلام کا محمد ہے، آپ کی پشانی سب سے زیادہ قابل تعریف، آپ کی ناک مبارک محمد ہے، آپ کی بھوؤں بھی محمد ہے، آپ کا سینہ بھی محمد ہے، آپ کا ہاتھ پیر بھی محمد ہے، کسی شخص کا کوئی نام رکھا جاتا ہے وہ نام اس کے بعض حصے پر بعض جز پر دلالت کرتا ہے، لفظ محمد وہ ہے جو محمد رسول اللہ کے اوپر پوری ذات پر اور ذات کے ہر عضو پر صادق آنے والا اور 100% بیٹھنے والا ہے۔ تو حضور علیہ الصلات والسلام کے ناموں میں ایک نام احمد ہے، اسی کو قرآن شریف نے بھی ذکر کیا ہے، اس کا مطلب ہے سب سے اچھی تعریف کرنے والے۔ تو حضور علیہ الصلات والسلام قیامت کے دن جب سارے نبی ہاتھ اٹھا لیں گے، پیچھے ہٹ جائیں گے، ہمت نہیں کریں گے، ایسے وقت میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہیں گے کہ میں حقدار ہوں، میں کروں گا تمہاری مدد، تم کو اس پریشانی سے نکالوں گا، میں اللہ سے سفارش کروں گا۔ حضور علیہ الصلات والسلام جائیں گے اور اللہ کی تعریف کریں گے، اللہ کا غصہ ٹھنڈا ہوگا، اللہ کہیں گے یا محمد ارفع راسک، اے میرے لاڈلے محمد سر اٹھائیے، مانگیے دیا جائے گا، آپ پوچھئے آپ کی مانگ کو پورا کیا جائے گا، آپ سفارش کیجئے قبول کیا جائے گا۔ حضور علیہ الصلات والسلام سفارش کریں گے ساری قوموں کے لیے، ساری انسانیت کے لیے، ساری امتوں کے لیے، سارے نبیوں کے لیے اللہ کے رسول سفارش کریں گے۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ ہمارے آقا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سارے نبیوں میں سب سے افضل ہیں۔ ایسے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کا یہ مبارک مہینہ ہے۔ میرے بھائیوں، جیسے رمضان آئے تو لوگوں کا تعلق کچھ نہ کچھ قرآن شریف سے ہو جاتا ہے، ایسے ہی ربیع الاول کا مہینہ آئے، حضور علیہ الصلات والسلام سے محبت ہے تو درود شریف سے کچھ نہ کچھ تعلق ہو ہی جانا چاہیے، سیرت پاک سے کچھ نہ کچھ تعلق ہو ہی جانا چاہیے۔ رمضان آتا ہے، لوگ 10-10 قرآن ختم کر دیتے ہیں، نہیں سننے والے کے کان میں بھی قرآن شریف کے چند پارے پڑھ ہی جاتے ہیں، ایسا ہو ہی نہیں سکتا رمضان گزر جائے اور کان میں قرآن نہ پڑے، ایسا ہو ہی نہیں سکتا۔ ایسے ہی ربیع الاول آئے اور محمد رسول اللہ کی سیرت طیبہ، آپ کی حیات مبارکہ امت کے کانوں میں نہ پڑے، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ درود شریف میں اضافہ ہو جائے، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ رسول اللہ کی اطاعت اور سنتوں میں اضافہ نہ ہو، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ ربیع الاول کا مطلب یہ نہیں ہے کہ نعرے لگا لیں، جھنڈے لگا لیں، ایک دن کے لیے نبی علیہ الصلات والسلام سے اپنا رشتہ اور تعلق جوڑ لینا اور سال کے بقیہ 365 دن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھلا دینا، یہ نبی علیہ الصلات والسلام سے عقیدت محبت نہیں ہے، بلکہ ہونا یہ چاہیے کہ ربیع الاول میں کم از کم ایک مرتبہ۔ ہمارے بزرگوں میں حضرت مولانا شفیع صاحب رحمت اللہ علیہ نے ایک مختصر سیرت خاتم الانبیاء لکھی ہے، بہت مختصر ہے، ویسے مطولات بھی ہیں، جن کو شوق ہے پڑھنا چاہیے سیرت حلبیہ، حضرت مولانا اسلم صاحب رحمت اللہ علیہ دارالعلوم دیوبند، حضرت مولانا قاری طیب صاحب رحمت اللہ علیہ کے فرزند ہیں، سیرت حلبیہ کا اردو میں بہت اچھا ترجمہ انہوں نے کیا ہے، بہت مفصل ہے، اس کو پڑھنا چاہیے۔ نہیں تو حضرت مولانا ادریس صاحب رحمت اللہ علیہ کی سیرت مصطفیٰ پڑھنا چاہیے۔ اگر یہ بھی نہ ہو سکے تو حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمت اللہ علیہ کی النشر الطیب پڑھنا چاہیے۔ اگر یہ بھی نہیں ہو سکتا تو آخری درجہ یہ ہے کہ حضرت مولانا شفیع صاحب رحمت اللہ علیہ کی سیرت طیبہ، سیرت خاتم الانبیاء، اس کو گھر میں خود بھی پڑھنا، بچوں کے سامنے پڑھانا، ایک مرتبہ شروع سے لے کر آخر تک حضور علیہ الصلات والسلام کی سیرت طیبہ کو پڑھنا چاہیے۔ ہمارے بزرگوں میں حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں
کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سیرت پاک کے پڑھنے کی برکت سے بہت ساری وباؤں اور بیماریوں اور بلاؤں اور آزمائشوں اور فتنوں سے امت کو محفوظ رکھتے ہیں جب وہ سیرت پاک کو پڑھتے ہیں۔ تو سیرت پاک پڑھنے کی وجہ سے ایک تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی پکی محبت ہوگی، اندازہ ہوگا کتنی قربانیاں آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے دی ہیں، اور دوسرا کام درود شریف میں اضافہ ہونا چاہیے۔ جو بھائی روزانہ صبح شام 100 مرتبہ درود شریف پڑھ رہے ہیں، وہ اس وقت میں روزانہ 1000 مرتبہ درود شریف کا معمول بنانا چاہیے، اور اگر نہیں پڑھ رہے ہیں تو میرے بھائیوں ہم بہت زیادہ احسان فراموش لوگ ہیں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے احسانات بچوں پر بھی ہیں، جوانوں پر بھی ہیں، بوڑھوں پر بھی ہیں، مردوں پر بھی ہیں، عورتوں پر بھی ہیں، پڑھے لکھوں پر بھی ہیں، شہر والوں پر بھی ہیں، ان پڑھوں پر بھی ہیں، سب پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے احسانات ہیں۔ وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے احسانات، اس کی پابجائی اور اس کا احسان شناسی یہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف پڑھا جائے۔ اور تیسرا کام حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں کی اتباع۔ ربیع الاول کا مہینہ آئے تو کوئی نہ کوئی چھوٹی ایک سنت ہی کیوں نہ ہو ہماری زندگیوں میں اضافہ ہونا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالی مجھے بھی اور آپ کو بھی ساری ملت اسلامیہ کے لیے ربیع الاول کا مہینہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے خصوصی تعلق کا اور قرآن شریف سے خصوصی تعلق کا اللہ اس مبارک مہینے کو ہمارے لیے بنائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ جزاکم اللہ خیر۔ وعلیکم السلام۔ سفر ہے مگر ابھی ویزا نہیں آیا، ویزا آیا تو اس کو 2 دن میں جانا ہے، مطلب 17, 18, 21 تاریخ ہے۔ اور اسی طرح ہمارے حافظ شفیع صاحب جو مدرسہ عربیہ کے علیکم السلام میں ان سب گزارش ہے کہ وہ آئے، ان کی شاد گوشی ہمارے مولانا بھائی سارا جو کرنا ہے میں کرا رہا تھا نا، وہی تو بولے اور اسی طرح ہمارے مولانا پرویز صاحب سے گزارش ہے جو آئے، ان شاء اللہ ہمارے والد کو محترم کرے۔ اور اسی طرح ہمارے حفیظ سلمان صاحب سے گزارش ہے جو آئے، ان کی بھی شان خوش ہے، والد کو محترم کرے۔ اور اسی طرح جن کے حضور سے آج یہ واقعہ تیار ہوا ہے، جن کی محنتیں اور کاوشیں ہمارے سامنے ہیں، وہ ہمارے شعر و صدا ذکر کی مایانا شخصیت بزرگ اور بہت زیادہ دین پر محنت کرنے والے اور نوجوانوں کو اور ہم تمام کو ہمت دلانے والی شخصیت جنہیں ہم حافظ شیخ محبوب صاحب سے جانتے ہیں، ان سے ادب اور گزارش کرنا ہم جو آئے ان کی شاد گوشی کی شاید علی صاحب جی والد صاحب الحمد للہ یہ والد محترم اور حافظ شیخ محبوب صاحب یہ بہت زیادہ پرانے ہمارے شخصیات، اللہ کا سایہ دادا قائم کرنا۔ اور اسی طرح میں مولانا اکرام صاحب کی شان پوشی کرنے کے لیے انہیں دعوت دیتا ہوں، سلطان صاحب اور اسی طرح حافظ یونس صاحب ان کی بھی شان پوشی کے لیے میں
और इसी तरह हमारे हाफिज जमील साहब हैं, हाफिज इमरान फारूक हैं, और इसी तरह हमारे मौलाना अब्दुल सत्तार साहब हैं, और इसी तरह हमारे मौलाना असद हाफिज असद हैं, तमाम शागोशी वाले के मुख्तलिफ हैं। हाफिज जमील साहब, हाफिज इमरान फारूक, मौलाना अब्दुल सत्तार साहब, हाफिज असद, हाफिज इमरान फारूक, हाफिज मकबूल, और मैं जो कमेटी के साथी बच गए थे हमारे हमारे ग्रुप साहब करने के लिए आधार देना और इसी तरह हमारे शहर की बड़ी शख्सियत मोहम्मद अकबर हुसैन साहब की शान खुशी के लिए बुलाया। इस प्रोग्राम को आगे बढ़ाता हूँ, मैं एक दरमियान में जो वक्फा हुआ है उसको पूर्ण करने के लिए हमारे हाफिज सलमान साहब से गुजारिश करता हूँ और मुख्तसर नाती शरीफ पेश करवाएँ, उसके बाद इंशाल्लाह जैसे की कार्रवाई आगे की जाएगी। जो साथी पीछे बैठे हैं उनसे गुजारिश करके आगे आगे मुस्तफा की मुझे रहबरी मिल गई, मुस्तफा की मुझे गई, शहर जन्नत की देखो गली मिल गई, शहर जन्नत की देखो गली मिल गई। जब से सीरत पे चलने लगा उनके मैं, जब से सीरत पे चलने लगा उनके मैं, बंदगी को मेरी मिल गई, मुस्तफा की मुझे रहबरी मिल गई। उनके दर की गुलामी का क्या पूछना, उनके दर की गुलामी
क्या पूछना, दो जहां की मुझे सरवरी मिल गई, मुस्तफा की मुझे रहबरी मिल गई। पढ़ के सोया जो सल्ले आला दिल से वे, पढ़ के सोया जो सल्ले आला दिल से मे, रूह को फिर मेरी ताजगी मिल गई, मुस्तफा की मुझे मुझको सलमान हाजत नहीं है कोई, मुझको सलमान हाजत नहीं है कोई, मुझको सलमान हाजत नहीं है कोई, उनके दर की अगर हाजरी मिल गई, मुस्तफा की मुझे रहबरी। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे सामने लाजो कलाम पेश करवा रहे थे, जो अभी हमारे हाफिज साहब हाफिज मजीद साहब छोड़ गए, तो उनसे गुजारिश है कि वो आए कि शायद पेशे वाले के मौके। इसके बाद मैं बिना किसी ताखीर के हमारे मेहमान मकर हजरत मौलाना हशमत अली साहब तहा करता तो मौलानिया से अदबत गुजारिश करता हूँ कि वो हमारे सामने तीन की बातों से हमें मुस्तफीज कर। السلام عليكم ورحمة الله الحمد لله الذي وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صدق الله العظيم آج کا یہ جلسہ دو نسبتوں سے رکھا گیا ہے، ایک نسبت اللہ کے قرآن تکمیل قرآن حضرت مولانا مصباح صاحب اس مسجد کے امام و خطیب ہیں، پتہ نہیں وہ کب شروع کرے تھے الحمدللہ سے، آج وہ منزل پہ پہنچے ہیں قل اعوذ برب الناس الہ ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس۔ دوسری نسبت ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، دونوں میں بہت زبردست جوڑ بیٹھتا ہے، اس لیے کہ ایک قرآن اللہ نے کلام کی شکل میں اتارا ہے جو ہر مسلمان کے گھر میں اور مسجدوں میں وافر حصے میں موجود ہے، یہ قولی قرآن ہے،
دوسرا قرآن اللہ نے اتارا ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شکل میں، وہ عملی قرآن ہے. کسی نے پوچھا اماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے کہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کیسے تھے؟ اماں عائشہ نے فرمایا تو قرآن نہیں پڑھتا. کان خلقہ قرآن، نبی کے اخلاق گویا کہ قرآن ہے. جو قرآن کہتا ہے وہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے جھلکتا ہے. تو ایک اللہ نے قرآن اتارا ہے جس کو قولی قرآن کہتے ہیں، اور دوسرا قرآن بھیجا ہے جس کو عملی قرآن کہتے ہیں. جب تک ان دونوں قرآن سے انسان جڑا رہے گا، نفس و شیطان کے مکر سے بچ کر چلتا رہے گا، دنیا کی باطل طاقتیں اس کو گمراہ نہیں کر سکتی. جب مسلمان قرآن کو اور حدیث کو چھوڑ دے گا تو پھر اس کو کوئی ہدایت کے راستے پر لا نہیں سکتا. اس لیے دونوں نسبتیں اور دونوں کا جوڑ کے ساتھ یہ جلسہ رکھا گیا ہے. تھوڑی تھوڑی بات میں دونوں سے متعلق کر کے مکمل کروں گا. دیکھیے بیٹھے بیٹھے مجھے بھی سستی آ رہی تھی، نیند آ رہی تھی. آپ دیکھ رہے تھے مجھ صاحب بیٹھے ہوئے اور اونگ رہے، بولے بولے نیند آ رہی ہے. اسے سکینہ اتر رہے ماشاء اللہ سے. گولی کھا کے آدمی بستر پہ لیٹا تو نیند نہیں آتی. تھوڑی دیر سرکار کی تعلیمات اگر کرتے رہیں تو ماشاء اللہ آدمی دولن بن جاتا ہے، ایک دم ڈلتے رہتا ہے اسے. بولے کہاں سے آیا؟ یہ ماشاء اللہ سے اللہ کی طرف سے سکینہ اتر رہی ہے، دل میں اتنا سکون مل رہا ہے، روح کو اتنا اطمینان ہو رہا ہے کہ دنیا کے کسی دکان میں ایسا اطمینان نہیں مل سکتا. اللہ کرے کہ ہم سب ماشاء اللہ اس سے جڑ کے رہیں، اللہ آسان فرمائے. تو میرے بھائی اور عزیز دوستو، جس وقت آدم علیہ السلام کو اللہ نے پیدا کیا تو آپ کی پیٹھ سے قیامت تک آنے والے انسانوں کی روحوں کو اکٹھا کیا، اور ایک سوال کیا الست بربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ تو اس میں سب نے جواب دیا کہ قالوا بلا شہیدنا، کیوں نہیں، ہم گواہی دیتے ہیں کہ آپ ہمارے پروردگار ہیں. جب انسان دنیا میں آیا تو اس وعدے کو بھول گیا. اللہ نے اس وعدے کی یاد دہانی کے لیے تقریباً 124,000 کم و بیش نبی اور پیغمبر بھیجے. جاؤ اس وعدے کی یاد دہانی کراؤ، بتاؤ ان لوگوں کو کہ تم نے عالم ارواح میں وعدہ کر کے آئے ہو، دنیا میں جانے کے بعد اللہ کو رب مانیں گے. بھول گئے ہو سبق، ہم یاد دلانے کے لیے آئے ہیں. اخیر میں آئے پیارے نبی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ کی شان دیکھیے، جس نبی کے دنیا میں آنے کے لیے اللہ کے خلیل حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعا مانگی تو اسی اللہ تعالیٰ کے لیے ہوئے وعدے کے جملے کے ساتھ مانگی، ربنا وابعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک ویعلمہم الکتاب والحکمۃ ویزکیہم انک انت العزیز الحکیم. اللہ نے آنے سے پہلے انسانوں سے پوچھا تھا الست بربکم، اس وعدے کی یاد دہانی کے لیے ایک سلسلہ چلا. اس سلسلے کی آخری کڑی کے واسطے اللہ کے خلیل